سور کی راتوں کی ضیا، احمد مختار، سور کی راتوں کی ضیا، احمد مختار، صبح درخشان نہرا، احمد مختار، صبح درخشان نہرا، احمد مختار، دل افروز اجالے، اے طائفہ بطحا کے دل افروز اجالے، اے ماہ منا مہر صفا، احمد مختار، اے ماہ منا مہر صفا، احمد مختار، باطن میں امیر العمرا، فخر صلاتی، باطن میں امیر العمرا، فخر صلاتی، ظاہر میں غریب الغربا، احمد مختار، ظاہر میں غریب الغربا، احمد مختار، پیغمبر توحید سراپا دائے رحمت، پیغمبر توحید سراپا دائے رحمت، خود قبلہ و خود قبلہ نما، احمد مختار، خود قبلہ و خود قبلہ نما، احمد مختار، سور کی راتوں کی ضیا، احمد مختار، صبح درخشان نہرا، احمد مختار. This program is the sole property of Central Productions, Pakistan Broadcasting Corporation, Islamabad. Piracy in this regard is illegal.